बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में इस वक्त तक की बड़ी खबरों के साथ हाजिर हूँ। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो चुकी है। जिनको पैगाम देना मकसूद था उनको पैगाम दिया जा चुका है। J-35A स्टेल्थ तैयारे, जदीद तरीन 5th जनरेशन वाले तैयारे जो हैं वो पाकिस्तान के हवाले करने की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। और ये पिछले साल जो मई की जंग थी, इससे बहुत पहले पाकिस्तान के पायलट और हमारे जो टेक्नीशियन हैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के, वो वहाँ पर तरबियत भी ले रहे थे। और इस वक्त भारत में सफ़े मातम बिछी हुई है। और इसके अलावा फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन एक अमेरिकन जरीदा है और बड़ा मुस्तनद और मौक्कर जरीदा है। उसके मुताबिक पाकिस्तान और भारत की जंग हो सकती है। और ये आप यूँ कहें कि जो बंगाल के रियासत बंगाल जो इंडियन सूबा है या स्टेट आप उसको कह लें, वहाँ पर बीजेपी को तारीख में पहली मर्तबा इतनी वाज़े कामयाबी मिली है। नरेंद्र मोदी का जो तशख़्ख़ुस बर्बाद हो गया था, अब ये एक अलहदा बहस है कि वो कैसे हुआ, कैसे उसने गेन किया। लेकिन ये इस तासुर को ज़्यादा फ़रोग़ दे रहा है या मजबूत कर रहा है इस तासुर को कि वाकई ये जो फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन है, इसकी रिपोर्ट दुरुस्त मालूम होती है कि मोदी का जादू या मोदी का सौदा चूरन बिक चुका है। एंटी पाकिस्तान, एंटी मुस्लिम, हिंदुत्व वाला जो उनका एक माइंडसेट है वो गालिब आ चुका है, कम से कम बंगाल में गालिब आ चुका है। अब वो यूँ कह सकते हैं आपके वो ज़रा थोड़ा सा पाकिस्तान के साथ अपना स्कोर सेटल करने की कोशिश करेगा। तो ये अभी तक की डेवलपमेंट्स हैं। और फिर इमरान खान साहब से मुतल्लिक ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया जो है वो शोशा छोड़ा है, कलम छोड़ हड़ताल। यानी कि जो वज़ीर आला साहब हैं वो कलम छोड़ हड़ताल कर रहे हैं और उनकी पुश्त पनाही या उनको थपकी दे रही हैं अलीमा बीबी। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में करके कि जी कि आइन इजाज़त देता है, अपने हक के लिए खड़े हो जाएं, लम्बे पे आ जाएं, जो कर सकते हैं कर लें। तो ये सारे मौज़ूआत हैं, इस पर गुफ्तगू करेंगे। सीधा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के ऊपर आते हैं। पाकिस्तान में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो है वो हमेशा दूरबीन लगा के देखी जाती है, उसकी एक एक लाइन पढ़ी जाती है, उसकी एक एक सत्र को डिकोड करने की कोशिश की जाती है। बिटवीन दी लाइन मैसेज क्या है, किसको दिया जा रहा है, ये जानने की कोशिश की जाती है और समझ भी आ रही होती है, लोगों को पता चल रहा होता है। और मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ज़रा वो थोड़ा सा है ना, या तो मेरा ख्याल है कि वो वैसे ही गैर मुतल्लक से ही एक तरह से हो गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई हाल हालों में नहीं रहा और कोई जिक्रों में नहीं रहा, उनकी दास्तान तक नहीं है अब तक की दास्तानों में। आने वाले दिनों में क्या होगा अल्लाह बेहतर जानता है। मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ, तो इसलिए आज उनका भी हमें जिक्र ढूंढने से भी उस तरह से नहीं मिल रहा। ज़बरदस्ती अगर किसी ने निकालने की कोशिश कर रही है दहशतगर्दों के साथ जोड़ के, तो फिर उसकी मर्जी है। तो ये जो एलामिया जारी हुआ है, प्रेस रिलीज आई है SPR की तरफ से, उसके मुताबिक 275वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, इसका एलामिया रवायती अंदाज वही जो हैं क्या कहते हैं पैटर्न्स, जो सेट पैटर्न जो होता है उसके मुताबिक के पहले वो जनाब जिन्होंने शहदा हैं उनको और मासूम शहरियों को जिन्होंने मुल्क के लिए जाने दी उनको ज़बरदस्त खराज तहसीन और उनकी जो शहादतें हैं इस इज़्म का अदा किया गया, उनको खराज तहसीन पेश करते हुए ये कौमी सलामती, इत्तेहाद और इस्तकामत की के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, आर्मी चीफ यानी कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने मुसल्लह अफ़वाज की तैयारी, पेशा वराना महारत और जंगी सलाहियतों पर इत्मीनान का इजहार किया। और फिर इसके बाद जो है वो मुद्दे पे आते हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी की जारी कार्रवाइयाँ और उनके ख़िलाफ़ जारी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जारी रहेगा। और कमांडर्स और फॉर्मेशंस के अज़्म, मुस्तैदी और कामयाबी को इस कॉन्फ्रेंस में सराहा गया। दहशतगर्द नेटवर्क्स के मुकम्मल खात्मे, उनके मावन, ये इत्थे PTI ਨੂੰ वाड़ना है तो वाड़ लो, मैनू कोई इतराज़ नहीं। उनके मावन इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही और पाकिस्तान की सरजमीन को किसी भी शरअंगेज़ कार्रवाई से रोकने के लिए मौजूदा ऑपरेशनल रफ्तार बरकरार रखी जाएगी। मतलब कम तीत है। अफ़गान तालिबान रजीम की गैर मनतकी और गुमराह कुन पॉलिसी के तहत खारिज और दीगर दहशतगर्द तंजीमों को महफूज पनाह गाहें फराहम की जा रही हैं। यानी कि वो वाला कर रहे हैं कि जो सिविलियन मारता, ये कर दिया, वो कर दिया। तो इसके पीछे बेसिकली वो जो अपनी हराम पाइयाँ कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर रहे हैं, स्लीपिंग सेल वहाँ पे बने हुए हैं, वहाँ की जो हुकूमत है वो उनको सपोर्ट कर रही है
اور شور کیا ڈالا ہوا ہے، اور جی ہمارے اسپتال کے اوپر حملہ کر دیا، ہماری کرکٹ ٹیم کے اوپر حملہ کر دیا، اس طرح کی وہ کارروائیاں، ہماری یونیورسٹی کے اوپر حملہ کر دیا، اس طرح کی وہ جو ہے وہ واویلا کر کے سر اسرائیل، انڈیا، پی ٹی آئی، یہ ان کا جو ہے نا پروپیگنڈا کرنے کا سٹائل سیم ہے. میں وارتی پی ٹی آئی وچ. اچھا جی، افغان رجیم کی دہشت گردی کو سپورٹ افغان عوام کے مفادات کے مکمل برعکس ہے، اور یہ رجیم اب اپنے عوام کے سامنے پوری طرح بے نقاب ہو چکا ہے. افغان طالبان رجیم حالیہ دنوں میں ایک مسلسل پروپیگنڈا کے تحت پاکستان پر افغانستان کے اندر شہریوں کو نشانہ بنانے کا جھوٹا الزام لگا رہے ہیں. وجہ میں نے آپ کو بتا دی. یہ گمراہ کن بیانیہ افغان طالبان رجیم کی ایک منظم ڈس انفارمیشن مہم کا حصہ ہے، جس کا مقصد اپنی اندرونی ناکامیوں سے توجہ ہٹانا اور خود کو مظلوم پیش کرنے کا ڈرامہ رچانا ہے. پاکستان اس بے بنیاد الزامات کو مطلب اب یہ تھوڑی سی ان کو ٹینشن ہے، اور اس کے بعد جو ہے کور کمانڈر کانفرنس میں علاقائی کشیدگی سے بچاؤ اور تحمل اختیار کرنے کی اہمیت پر زور دیا، یعنی کہ جو ریجن کے اوپر اس وقت معاملات چل رہے ہیں. اور علاقائی فورم نے علاقائی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے واضح کیا کہ ابھرتی ہوئی جیو پولیٹیکل پیش رفت علاقائی استحکام پر گہرا اثر ڈال سکتی ہے. سر بڑی میننگ فل ہے یہ جو جنگ اگر پاکستان رکوانے میں کامیاب ہو گیا. ویسے تو تازہ ترین خبر یہ ہے کہ یو ای کے ایک سٹی سینٹر کے اوپر میرا خیال ہے وہ ایک کوئی شاپنگ پلازا ٹائپ کوئی اس طرح کا رپورٹ کیا جا رہا ہے. یہ سعودی میڈیا دوسرے تیسرے لوگ جو ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر ایران نے پھر ایک میزائل مار دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے. یہ جو عوامی یا جو سول پوائنٹس ہوتے ہیں، عوامی یا یوں کہیں کہ سول آبادی، ان کو نہیں نشانہ بننا چاہیے. یہ ایران جو ہے اس کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. یہی بات کی جا سکتی ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ فورم نے اس بات کا اعادہ کیا. ایک تو یہ کہ ہم نے یہ پاکستان نے مسلسل ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے خطے میں استحکام کے فروغ اور صورتحال کو مزید خراب ہونے سے روکنے کی کوشش کی، اور اس کی حمایت کرتے ہیں اس پورے پروسیس کی. فورم نے اس بات کا اعادہ کیا کہ خطے میں امن اور استحکام کا دار و مدار باہمی تحمل کے ایران کو بھی تھوڑا سا سکون کرنا چاہیے. یہ ہے اس کا مطلب. ذمہ داری اور خود مختاری کے احترام پر مبنی ہے کہ دونوں سائڈاں دیتے جو ہے نا ایک دوسرے کا احترام کریں. فیلڈ مارشل نے مارکہ حق کا یادگار سال مکمل ہونے پر قوم اور مسلح افواج کو مبارکباد پیش کی اور اسے ایک اہم سنگ میل قرار دیا. مارکہ حق قومی اتحاد، اجتماعی عزم اور پاکستان کی خود مختاری کی ہر قیمت پر تحفظ کے غیر متزلزل عہد کی عکاسی کرتا ہے. مارکہ حق عوام، حکومت اور افواج پاکستان کے درمیان غیر متزلزل ہم آہنگی کی علامت ہے، جو اندرونی بیرونی چیلنجز کے مد مقابل بنیان مرصوص کی مانند یکجا کھڑی ہیں. کانفرنس کے اختتام پر چیف آف ڈیفنس فورسز نے کمانڈر کو ہدایت کی کہ وہ ابھرتے ہوئے خطرات کے پیش نظر مستعدی اور آپریشنل تیاری کی اعلیٰ سطح کو برقرار رکھیں. اب یہ میں کس سینس میں بات کر رہا ہوں یا میں اس کو کس سینس میں ڈی کوڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں سر کہ J-35A اس کے اوپر پسو پڑے ہوئے ہیں. یہ خبریں آئی ہیں، یہ ساؤتھ ایشیا مارننگ پوسٹ ہے. لیکن اس سے پہلے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جی کہ یہ کیا نام ہے جی، فارن پالیسی میگزین کی خبر ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ خبر بڑی میننگ فل ہے. امریکہ میں قائم بین الاقوامی سلامتی سے متعلق تھنک ٹینک اسٹمسن کی سینئر محقق اور جنوبی ایشیا پروگرام کی ڈائریکٹر الزبتھ نے امریکی جریدے فارن افیئرز میں اپنے تفصیلی مضمون میں کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت میں ایک اور تباہ کن جنگ کا خدشہ ہے. معمولی چنگاری بھی بڑے تصادم کی وجہ بن سکتی ہے. نئی عسکری حکمت عملی، جدید ہتھیار اور بڑھتا اعتماد خطے کو خطرناک تصادم کی طرف دھکیل رہا ہے. اس صورتحال میں چین اور امریکہ کی ممکنہ شمولیت، دوسری جانب سوشل میڈیا اور غلط معلومات جنگ کو تیزی سے پھیلا سکتی ہیں، جس کے نتیجے میں سفارتکاری محدود ہو سکتی ہے، حتیٰ کہ اسے واشنگٹن کے لیے بھی روکنا مشکل ہوگا. پچھلی باری ٹرمپ صاحب نے رکھواتی سی عہد کی، مودی کہے گا نہیں میں پچھلی بڑی بستی ہوئی سی عہد کی تو میں جناب منہ پورا کالا کرانا. الزبتھ نے اپنے مضمون میں لکھا کہ مئی 2025 میں بھارت اور پاکستان کے درمیان ہونے والا 4 روزہ شدید عسکری تصادم محض ایک وقتی بحران نہیں تھا، بلکہ اس نے جنوبی ایشیا کے سیکیورٹی ڈھانچے کو ایک نئے اور زیادہ خطرناک مرحلے میں داخل کر دیا ہے، جہاں دونوں ایٹمی طاقتیں نہ صرف روایتی جنگ کو ایٹمی حد سے نیچے رکھتے ہوئے وسعت دینے پر متفق دکھائی دیتی ہیں، بلکہ مستقبل کی کسی بھی جنگ میں زیادہ تیز، زیادہ گہرے اور زیادہ تباہ کن حملوں کی تیاری بھی کر رہی ہیں.
الزبیتھ نے لکھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنگ بندی میں کردار کے دعووں، بھارت کے دو طرفہ موقف، پاکستان کے سخت رد عمل اور چین سمیت بڑی طاقتوں کی ممکنہ شمولیت کے تناظر میں ماہرین خبردار کرتے ہیں کہ آئندہ پاک بھارت بحران نہ صرف زیادہ شدید اور غیر متوقع ہوگا بلکہ واشنگٹن کے لیے اسے کنٹرول کرنا بھی کہیں زیادہ مشکل ہوگا۔ الزبیتھ کے مضمون میں مزید درج ہے کہ نئی جنگی ٹیکنالوجیز، ڈرونز، میزائل، سائبر و بحری محاذ، غلط معلومات کی الغار اور پانی جیسے حساس ہتھیار۔ آج وزیر اعظم صاحب نے ایک تقریب میں، نائب وزیر اعظم صاحب نے انڈیا کو خبردار کیا کہ پانی والے پاسے نہیں آنا ورنہ کم تیز ہوتے۔ تو یہی وہ بات کر رہی ہیں کہ پانی کو بھی بطور ہتھیار استعمال انڈیا کر رہا ہے، سر ہم نے کیا کرنا ہے وہ کر رہا ہے۔ اور پاکستان کے آرمی چیف، پاکستان کے فوجی ترجمان، پاکستان کی فوج کے ترجمان بلاول بھٹو زرداری صاحب، پاکستان کے وزیر اعظم، انہوں نے کہا اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، اس دفعہ جنگ کا آغاز ہم کریں گے اگر ہمارا پانی روکا۔ تو یہ اسی طرف اشارہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی کہ یہ پانی جیسے حساس ہتھیار کے استعمال کے امکانات اس خطرے کو مزید پیچیدہ بنا رہے ہیں، جبکہ دونوں ممالک کی بڑھتی ہوئی خود اعتمادی، انڈیا کے اندر میں بہت بڑی اکانومی پاور ہوں، پاکستان کے اندر تیری منجی پہلے ٹھوکی پھر ٹھوکاں گے، تو یہ اعتماد ہے وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ وہ بڑھ رہا ہے دونوں طرف۔ ویسے انڈیا کا کس طرح بات رہی ہے یار، یہ نہیں مجھے سمجھ چاہیے، لیکن وہ بنگال والی میں نے مثال آپ کو دے دی، وہ میں آپ کے آگے چل کے شیئر کروں گا کہ وہ فنامنا، مودی والا فنامنا جو ہے، وہ لوگوں کا خیال تھا کہ یہ جنگ مودی کی سیاست کو لے کے بیٹھ جائے گی۔ مودی نے آؤ کیا، تاؤ کیا، غبن کیا، جیسے کیا، 206 نشستیں اس نے حاصل کر لی ہیں، 147 نشستیں چاہیے تھی اس کو حکومت بنانے کے لیے۔ 15 سالہ بینرجی، ممتا بینرجی کا جو دور ہے، اس کا راج ہے، وہ ختم ہو گیا ہے۔ جیسے تیسے کر کے اس نے جناب اکثریت لے لی، وہ ووٹ کچھ 26 لاکھ ووٹ ادھر ادھر کر دیے، فلاں ٹمکان سب کچھ۔ اب یہ وہاں کی اپوزیشن جانے یا مودی جانے، لیکن وہاں کی جو سٹیٹ ہے اس کے سر کے اوپر چڑھ کے اس کی فوج کے اوپر مودی صاحب بیٹھ جائیں گے کہ مجھے ووٹ پڑے ہیں پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے۔ تو یہ جو اشارے آ رہے ہیں، جو لوگوں کے تجزیے ہیں، جنگ چھڑ سکتی ہے، دھیان نہ رہنا، کوئی گل نہیں، میں اگے کہنا ساڑھے تے نہ رہنا، ساڑھے تے رہنا تسی۔ تو بہرحال وہ جناب یہ ان کی پوری رپورٹ ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی کہ جنگ کسی بھی وقت ہو سکتی ہے۔ اب اس جنگی صورتحال میں سونے پہ سہاگا، ساؤتھ ایشیا مارننگ پوسٹ اس کی خبر ہے کہ چین کے سرکاری نشریاتی ادارے نے J-35A کے پہلے ایکسپورٹ ورژن کی جھلک دکھائی ہے۔ ایکسپورٹ ورژن بھی جناب پچھلی دفعہ انڈیا کے ساتھ بڑا ہاتھ ہوا تھا۔ J-10 وہ جو تھا نا میزائل پروگرام، وہ بیانڈ ویژول لمٹ، ہیں جی، وہ تھا کہ جی کہ وہ جو ایکسپورٹ ورژن ہے وہ تو تقریباً 150 کلومیٹر ہے۔ وہ پاکستان دے کول نان ایکسپورٹ ورژن سی وہ والا ہتھیار J-10، وہ 150-200 کلومیٹر کے اوپر اڑ رہے تھے۔ انہوں نے کہا 150 اتنے رستے چ ہی ڈگ پے گے انہوں نے میزائل، سارو ٹھا آگے وجہ، کیونکہ وہ بیچارے دھوکے سے مارے گئے۔ پاکستان کے پاس جو تھا وہ ان کا لوکل ورژن تھا۔ تو اب بہرحال یہ ایکسپورٹ ورژن کی جھلک دکھائی دی ہے۔ یہ ملک کا دوسرا زمینی بنیادوں پر تیار کیا گیا 5ویں نسل کا لڑاکا طیارہ ہے۔ زمینی بنیادوں مطلب یعنی کہ جو لوکلی میڈ جس کو کہتے ہیں کہ اپنا سارا کچھ آپ تیار کیتا ہے، وہ ہے یہ۔ اور رپورٹس تجزیوں کے مطابق اس کا ممکنہ خریدار پاکستان ہوگا۔ ظاہر ہے پاکستانی ٹریننگ لے رہے ہیں، اسے پچھلے سال تو لے رہے ہیں، بلکہ پچھلے سال سے بھی پہلے کے لے رہے ہیں۔ چین نے اس سے پہلے بین الاقوامی دفاعی نمائشوں میں J-35A کے چھوٹے ماڈلز دکھائے تھے، لیکن یہ پہلی بار ہے کہ اس طیارے کے ایکسپورٹ ورژن جسے J-35AE کہا جا رہا ہے کو ایک مکمل آپریشنل ماڈل کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ آپ ذرا ویڈیو چلائیں پروڈیوسر صاحب، کیا خوبصورت طیارہ جناب، پٹاک پٹاک کر کے چلے گا۔ ہانگ کانگ کے عسکری تجزیہ کار لیانگ کولیانگ نے کہا ہے کہ CCTV پر دکھایا گیا، CCTV یہ چائنا کا ٹی وی ہے، پر دکھایا گیا طیارہ J-35AE کا مکمل تیار شدہ پروڈکٹ تھا جو ایکسپورٹ کے لیے تیار ہے۔ فوٹیج میں دکھایا گیا ہے کہ J-35AE ایک سبز نیلگوں کوٹنگ والے الیکٹرو آپٹیکل ٹارگٹ سسٹم EOTS سے لیس ہے، جو اس کی جدید سینسر صلاحیتوں کی بہترین نشاندہی کرتا ہے۔ یہ نظام انفراریڈ ٹریکنگ، لیزر مداخلت اور مختلف اسپیکٹرم کی شناخت کے خلاف
بہتر حفاظت فراہم کرتا ہے۔ ویانگ کولانگ کے مطابق J-35E-A کی پہلی برآمدی مارکیٹ بلا شبہ پاکستان ہوگی، جبکہ مشرق وسطیٰ کے ممالک طویل مدت میں آرڈرز دے سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ مشرق وسطیٰ کے تیل پیدا کرنے والے امیر ممالک کو حالیہ ایران امریکہ اسرائیل جنگ سے سبق سیکھنا چاہیے۔ یہ ان ممالک کے لیے ایک واضح انتباہ تھا کہ ان کی سلامتی صرف کسی ایک بڑی طاقت پر منحصر نہیں ہو سکتی۔ یعنی کہ سعودی عرب اور UAE ان کو کہہ رہے ہیں پہن جہاز ساڑھے کو خریدو، دیکھو پاکستان نے F-16 بھی رکھا ہے، ساڑھے بھی رکھے ہوئے نے، تو کام آ گئے نا، تو تسی بھی یہ بارے کچھ غور کرو۔ ظاہر ہے اپنی مارکیٹنگ وہ کر رہے ہیں۔ پاکستان جو ایک مسلمان ملک بھی ہے، اس کوشش میں ایک پیش رو یعنی کہ پائنیئر بن چکا ہے۔ اب دنیا کی مجموعی اسلحہ برآمدی مارکیٹ بنیادی طور پر امریکہ، چین اور فرانس کے زیر اثر ہے، لیکن انتہائی جدید فوجی ٹیکنالوجی کے حوالے سے واضح ہے کہ اصل مقابلہ صرف چین اور امریکہ کے درمیان ہے، اور اسے بڑے پیمانے پر امریکہ کی لاک ہیڈ مارٹن کے F-35 کا چینی جواب سمجھا جاتا ہے۔ یعنی کہ جو F-35 ہے اس کا جواب چین نے دیا J-35۔ اور ویسے بھی سر دیکھیں کہ ہتھیار وہ ہوتا ہے جو جنگ میں چل جائے، کام آ جائے، اور اس کے اوپر مور جو ہے وہ جنگ میں لگتی ہے۔ ایکسپیریمنٹ جنگ میں ہوتا ہے۔ یہ جو ہوتے ہیں نا کولڈ وہ دھماکے شماکے اور جناب ویڈیو گیماں دیتے یا فوجی مشقوں میں، وہ کام نہیں کرتے۔ J-35 جو ہے اس سے پہلے ان کے جتنا اسلحہ ہے وہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں جو ہے وہ استعمال ہوا اور کامیاب استعمال ہوا، اس کی مارکیٹنگ ہوئی اور پھر لوگوں نے اس کو پسند کیا۔ F-35 جس کے مقابلے میں J-35AE لایا گیا ہے وہ تو سر ایران نے دے دیتے ہیں۔ بات کو سمجھیں تو بڑا جناب یہ بڑا لمبا چوڑا آرٹیکل ہے۔ رپورٹس کے مطابق پاکستان نے چین کے J-35-40 اسٹیلتھ لڑاکا طیارے خریدنے کا معاہدہ کیا ہے۔ یہ معاہدہ بیجنگ کی اس پیشکش کے بعد سامنے آیا ہے، جس میں اسلام آباد کو ایک وسیع دفاعی پیکج دیا گیا ہے، جس میں KJ-500 ایئر بورن وارننگ طیارے اور HQ-19 میزائل دفاعی نظام بھی شامل ہے۔ تو یہ بڑی ڈیٹیل میں ہے پوری، یہ چونکہ لمبی ہے میں نے آپ کو اختصار کے ساتھ یہ پوری رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، تو آپ اس کو ذرا مطلب سمجھیں کہ معاملات کس طرف کو جا رہے ہیں۔ جنگ جو ہے وہ ہو سکتی ہے، وہ جس طرح میں نے آپ کو امریکہ کا جو ہے وہ فارن پالیسی میگزین اس کی رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دی، تو تیاری رکھیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا۔ اور پھر آج کی جو کور کمانڈر کانفرنس میں بھی اس کے اشارے ملتے ہیں کہ ہم تیار ہیں، اور جو آخر میں وہ جو پیرا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اپنی خطے میں جو ہے وہ حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے بڑھتے ہوئے خطرات سے نمٹنے کے لیے مستعدی کے ساتھ جو ہے وہ اپنی تیاری جاری رکھیں۔ تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو پہلے بھی عزت دی تھی، آگے بھی عزت دے گا۔ پریشان نہیں ہونا، مسلمان مصیبت میں گھبرایا نہیں کرتا، یہ قائد اعظم کہہ گئے تھے۔ آگے آ جائیں جی، قلم چھوڑ ہڑتال۔ پولیٹیکلی بہت فارغ ہو چکے ہوئے ہیں، کوئی ان کی کوئی سیاسی چال، کوئی حکمت عملی کام نہیں کری، آپس میں لڑ کے ایک دوسرے کے کپڑے پاڑ رہے ہیں، گالیاں اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر رہے ہیں۔ تو اب ان حالات میں جو جینیس آئے تھے سہیل افریدی صاحب، اب ان کو شوق چرایا کہ جناب کے وفاق کے خلاف چلے، عمران خان کو تو باہر نہیں نکال رہے، اب میں اپنی فیس فلم کیسے کروں، مجھے اوپر بڑا پریشر آ رہا ہے کہ یہ بھی گھر جانے والا۔ انہیں کہا قلم چھوڑ ہڑتال شروع کر دو۔ کبھی وزیر اعلیٰ بھی قلم چھوڑ ہڑتال کرتے نہیں یار، لوگوں نے ان کو حکومت دی ہے، یہ حکومت چھوڑنے کی تیاری کر۔ ویسے بھی یہ ٹینڈنسی میں ہے، عمران خان صاحب نے پنجاب کی حکومت چھوڑ دیں، خیبر پختونخوا کی حکومت چھوڑ دیں، اور بھائی لوگ وقتوں سے حکومت لیتے ہیں، پھر اس سے کھیلتے ہیں، سیاست میں راستہ نکالتے ہیں۔ انہوں نے وزیر اعظم ہوتے ہوئے پہلے احتجاج کرنے شروع کیے، سائفر جو لہرایا تھا وہ جناب احتجاجی جلسے میں لہرایا تھا، بطور وزیر اعظم احتجاجی جلسہ کر رہے تھے کہ مینوں ٹھان لگے نے، میں نہیں جانا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے احتجاج، آپ وزیر اعلیٰ ہوں یا وزیر اعظم ہوں، احتجاج عمران خان صاحب سے انہوں نے کرنا سیکھا کرسی کے اوپر بیٹھ کے۔ یار یعنی کہ آپ کے پاس اختیار ہے، طاقت ہے، پھر بھی آپ احتجاج کر رہے ہیں، تو مطلب تم سے نہیں ہوگا، آپ سے نہیں ہوگا، ان کو آتا بھی نہیں ہے، ان سے ہوتا بھی نہیں ہے، وہ والا معاملہ ہے۔ تو اب انہوں نے خیبر پختونخوا کی حکومت نے کل سے صبح بھر میں قلم چھوڑ ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ وجہ کیا بتا رہے ہیں؟ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب کے وفاق کی جانب سے صوبے کے ساتھ امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے۔ NFC ایوارڈ بجلی اور گیس کے معاملات میں خاص طور پر ناانصافی کی گئی، اور بانی PTI اور بشرا بی بی کو ذاتی معالج کی نگرانی میں علاج فراہم نہیں کیا جا رہا۔
تو باقی NFC وارڈ دو جاتی ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، صرف کہ جی کہ وہ دیکھیں نا کہ علاج نہیں ہو رہا تو ملاقاتیں نہیں ہو رہی ہیں، یہ ہے پیچھے ریزن، اور اسی وجہ سے یہ ہڑتال کر رہے ہیں یا یہ جو بھی کچھ ڈرامے بازی کر رہے ہیں تاکہ ان کی کرسی بچی رہے۔ سر کام کرنا ہے تو شہباز شریف صاحب سے سبق سیکھیں۔ شہباز شریف صاحب وفاق میں گیلانی صاحب کی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، پنجاب میں کابینہ کا اجلاس مینار پاکستان میں شکر دوپہرے کیا کرتے تھے ٹینٹوں میں، اور ہاتھ میں پکھا چل کے، تو قلم چھوڑ نہیں تھی، وہ کام کر رہے تھے لیکن ساتھ میں احتجاج کر رہے تھے۔ کچھ اس طرح دا فن پاؤ یار، تجھے تو کوئی نلائق ہو، بہت کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ تو یہ خبریں تھیں جناب، ابھی تک مزید خبروں تک اور مزید تماشوں تک پاکستان تحریک انصاف کے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے۔ خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ +92 309 1226 999۔